अजीब लोगों से वास्ता पड़ा है। हुकूमत भी हमारी चोरी की, मैंडेट भी हमारा चोरी किया, ऊपर से असेंबली में जब बोलते भी हैं तो शर्म तो इतनी भी नहीं है। अगर इन लोगों के जबानों को लगाम नहीं दी गई तो फिर ऐवान में कोई कार्रवाई नहीं चलेगी। फैसल वाउडा तो जो है वो तो ज्योतिषी है, वो तो इल्म नजूम से बात करता है। वक्त आ गया है कि हम रोडों पे सड़कों पे जो है निकल आए कि जी वो 5 मेंबरान असेंबली जो कि आजाद थे और जिन्होंने हमें वोट दिया, अब इनको शर्म नहीं आती है? ये कोई दलील देने की बात है? आपने मेंबरान असेंबली हमारे अरबों पे खरीदे, अपने साथ बिठाया, और अब यानी ऐवान में आप कह भी रहे हैं कि वो जमीर की आवाज पे गए। पटेल साहब, माजी में आप के पार्टी के भी लोग फ्लोर क्रॉसिंग कर चुके हैं, आपकी हुकूमतों को गिराए हैं, क्या वो भी जमीर की आवाज थी? जिस दौर में भी जमीर फरोश लोटे बने हैं, हर दौर में ये लोग मलून रहे, चाहे वो किसी पार्टी के साथ उन्होंने गद्दारी की हो। 27वीं आईनी तरमीम के लिए कोशिशें शुरू हो चुकी हैं। पाकिस्तानी अवाम को नजर रखनी चाहिए। 26वीं आईनी तरमीम हुई, अल्लाह ताला ने मुल्क पे करम किया। जो इनकी तवक्कुआत थी कि सुप्रीम कोर्ट फैज ईसा के नक्श कदम पे चलती हुई वही सलूक रवा रखेगी, शायद बदी नजर में तो ये नजर आ रहा है कि वो तवक्कुआत पूरी नहीं हो रही है। और अब इन शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव्स को हासिल करने के लिए 27वीं आईनी तरमीम जो है, बाकी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो ये देख लें कि उनके पार्टी के मेंबरान असेंबली फ्लोर ऑफ द हाउस पे कौन सी जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, खवातीन के लिए बिलखसूस। और हमारी खवातीन बहनें चाहे किसी पार्टी से हो, वो असेंबली में बैठी थी, उनकी मौजूदगी में इंतहाई नारवा, नागवार और लिहाज से गिरी हुई जबान उन्होंने इस्तेमाल की खवातीन के लिए, बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन के लिए। अजीब लोगों से वास्ता पड़ा है। हुकूमत भी हमारी चोरी की, मैंडेट भी हमारा चोरी किया, इंतखाबी निशान भी हमारा चोरी किया, उम्मीदवार भी हमारे उठाए, हमसे कागजात भी छीने, हमारे घरों पे डाके भी डाले, खवातीन को भी अगवा किया, हमारी उम्मीदवारान को अगवा किया, हमारी लीडर्स को अगवा किया, मारा पीटा, सेफ हाउसेज में रखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा। ऊपर से असेंबली में जब बोलते भी हैं तो शर्म तो इतनी भी नहीं है कि कंडेम ही करो। ये भी पाकिस्तानी थे जितने भी, और जिनके साथ अभी तक सलूक रवा रखा गया है। तो लिहाजा आज डिप्टी स्पीकर ने हमें मौका दिए बगैर ऐवान एडजर्न किया। अगर इन लोगों के जबानों को लगाम नहीं दी गई तो फिर ऐवान में कोई कार्रवाई नहीं चलेगी, फिर कोई मुकर्रर तकरीर नहीं कर सकेगा, और फिर वो शोर होगा, शराबा होगा। तो लिहाजा ऐवान का माहौल खराब करने की कोशिश हो रही है। कल अगर हुकूमत या पीपल पार्टी की किसी मेंबर असेंबली ने ऐसी जबान इस्तेमाल की, या पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान के लिए, उनकी अहलिया के लिए, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए, तो इंशाल्लाह मैं ऐलान करता हूं कि फिर हम अपनी सीटों पे नहीं बैठेंगे, हम फिर इस असेंबली में इनका जीना दो बर कर देंगे और इनको बताएंगे कि अगर आप बदजबानी और बदलिहाजी कर रहे हैं तो हम भी फिर आराम से नहीं बैठेंगे। मैं मीडिया से एक इस्तदा करता हूं, अभी तमाम मीडिया चैनल की यही हेडलाइन चल रही है, पार्टी में तकसीम। तो तकसीम पे जरा रोशनी भी तो डाले ना, कौन सी तकसीम यार? अपनी हमारी फैसल वाउडा तो जो है वो तो ज्योतिषी है, वो तो इल्म नजूम से बात करता है। फैसल वाउड देखिए, आप बताएं ना, मीडिया वाले हमारी पार्टी के अंदर इख्तलाफात की खबर देने से पहले कोई एक सोर्स तो कोट करें, कहाँ पे नजर आ रही है? सलमान अकरम राजा ने दुरुस्त बात की है, यही बात मैं भी कह रहा हूँ। एहतजाज हो, इसकी स्ट्रेटेजी बने, उसकी कमेटी भी बने, जिम्मेदारियां तफवीज हो, प्लान ए हो, बी हो, सी हो, सोशल मीडिया पे मोटिवेशन हो, पूरी पाकिस्तान को बताया जाए, लोगों को निकालने के लिए उनके सामने मोटिवेशनल बयानात हो, तकारीर हो। क्यों निकलना जरूरी है पाकिस्तानियों का? क्यों पाकिस्तान को जरूरत है कि अब वक्त आ गया है कि हम रोडों पे सड़कों पे जो है निकल आए? 25 करोड़ आवाम है। कल भी मैंने पेशावर में एक जलसे में ये बात की, 25 करोड़ में से अगर 25 लाख हमारे साथ निकले, कम से कम 5 लाख पाकिस्तानी निकल जाए। बांग्लादेश में 4 लाख बांग्लादेशियों ने निकल के अपने कौम की तकदीर बदल दी, हम क्यों नहीं कर सकते हैं? तो लिहाजा ये इख्तिलाफात, और सलमान अकरम राजा की बात बिल्कुल मैं डिटो करता हूँ। देखिए, मैं तो वकील हूँ, हमारी रिलीफ की तवक्को जो है वो किसी जज से नहीं होती। हम अपने केस को देख के समझते हैं कि हमारा केस मेरिट का मतकाजी है या नहीं, ये माना नहीं रखता है। अलबत्ता बाज जज साहिबान जो मुतासब होते हैं, जिस तरह काजी फैज ईसा थे, जिसने पाकिस्तान में तमाम
جو ماضی میں بدہیت بدنام ترین جج گزرے ہیں، جسٹس منیر سے لے کر افتخار چودھری تک اور ثاقب نثار سے لے کر بندیال تک، ان سب کی اس نے مٹی پلیت کر دی۔ یہ عدلیہ کا جو تاثر اور سپریم کورٹ کا جو امیج اس دور میں بنا ہے، اور جو اپنے ادارے کے پیٹھ میں جو خنجر انہوں نے گونپا ہے، پاکستان کی تاریخ میں نہ ایسا چیف جسٹس پیدا ہوا ہے اور انشاءاللہ نہ پیدا ہوگا۔ یہ ایک ذہنی بیمار شخص تھا جس نے چیف جسٹس بننے سے پہلے جسٹس بندیال صاحب کی سپریم کورٹ کے ساتھ پنگا لیا، اس سے پہلے بلوچستان ہائی کورٹ میں 3 ججوں کے ساتھ اس کے پنگے تھے۔ جب سپریم کورٹ میں آیا اور اس کے خلاف یہ ریفرنس دائر ہوا کہ بھائی یہ جو آپ نے اثاثے یو کے میں بنائے ہیں، یہ پیسے وہاں پہنچے کس طرح؟ تو جناب چونکہ میں جج ہوں سپریم کورٹ کا تو یہ پوچھا ہی نہیں جا سکتا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ سب سے زیادہ احتساب کے لیے جب دوسروں کا احتساب کرتے ہو اور مذاق اڑاتے ہو عدالتوں میں کہ بھئی آپ نے یہ کیا، فلاں نے جو ہے فلاں سے تنخواہ لی، فلاں نے یہ کیا، تو اپنا احتساب تو آپ کا سب سے ضروری ہے۔ کدھر سے یہ آپ کے پاس پیسے آئے؟ اور جو فائز عیسیٰ کا خاندان ہے، ان کی ہسٹری جو ہے وہ ملک سے غداری سے جو ہے مرتب ہے۔ تو فائز عیسیٰ نے جو کیا، نئے چیف جسٹس صاحب جو ہیں، ان سے ہماری توقعات ہیں کہ یہ جو ان کا پیشرو تھا، جو اس نے پاکستان میں عدلیہ کا جو نظام بگاڑ دیا، جو عدلیہ کی بے توقیری ہوئی، یعنی یہی فائز عیسیٰ تھا جس نے سپریم کورٹ کے ذریعے ہمارے انتخابی نشان چھینا۔ کبھی عدالت اس طرح کرتی ہے کہ جی فلاں پارٹی جو ہے وہ بغیر انتخابی نشان کے لڑے؟ یہ آپ کا انصاف ہے؟ یہ آپ کا قانون ہے؟ پھر آپ نے دیکھا ہم گئے کہ یہ خواتین کو اٹھایا جا رہا ہے، بچوں کو مارا جا رہا ہے، اغوا کیا جا رہا ہے، پریس کانفرنس برائے بیان ہو رہے ہیں، ہم نے ہیومن رائٹ کا کیس ان کے آگے لگا دیا۔ کدھر ہو رہا ہے؟ کہاں آنکھیں بھی نکال لیتا تھا، لوگوں کی توہین کرتا تھا، بد لحاظ اور بد زبان آدمی تھا، وکلا کی جو ہے سرزنش نہیں کرتا تھا، بے توقیری کرتا تھا۔ تو لہٰذا یہ کوئی جج تو نہیں تھا۔ اور اس کے ساتھ جو رویہ اب لوگوں نے روا رکھ دیا ہے اب ایئرپورٹوں پہ، اب یہ بکتے اپنے اعمال کو، جو اس نے کیا ہے اب یہ ساری عمر بکتے گا۔ اور شاید مجھے ماضی میں کسی بھی شخص کے ساتھ ایسے رویے پہ کوئی خوشی نہیں ہوئی، لیکن جو اتنے بڑے مناصب پہ بیٹھ کے اپنے آپ کو اتنا چھوٹا ثابت کرتے ہیں، ان کا انجام ہی یہی ہونا چاہیے کہ وہ جدھر بھی جائے ان پہ پٹکار پڑے اور ان پہ لعنت اور لعین ہو۔ فواد چودھری صاحب کو میں مشورہ دوں گا کہ آج کل وہ بالکل ہی فارغ ہیں اور کوئی اس کو اپنے پارٹی میں لینے کے لیے تیار نہیں ہے، تو لہذا چاند فتح علی خان کے ساتھ بیٹھ کے تبلا بجانا ایک بات اور بتا دوں، یہ فیصل چودھری کا راستہ بھی فواد چودھری کاٹ رہا ہے۔ اس کو یہ بھی برا لگ رہا ہے کہ یہ فواد چودھری جو اس کا بھائی ہے، اس کو وزیرائی کیوں مل رہی ہیں، وہ خان سے کیوں مل پا رہا ہے، وہ عدالتوں میں نمائندگی کیوں کر رہا ہے۔ آپ یقین کریں کہ یہ اپنے بھائی کا بھی راستہ کاٹ رہا ہے۔ یہ جو احتجاج کی میں نے بات کی تھی، میں نے یہ کہا ہے، دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، میں نے یہ کہا ہے کہ چیف منسٹر صاحب جو ہیں، صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہیں، ایک آئینی منصبدار ہیں، اور اگر اس کو کڑیاں لگتی ہیں خدا نخواستہ، یا اس کی بے توقیری ہوتی ہے، پوری صوبے کی اور اس منصب کی بے توقیری ہوتی ہے۔ میں نے یہ کہا تھا کہ علی امین خان نے 5 احتجاجوں میں بڑی تمام جلسے اس نے خود اپنے خرچے پہ کرائے، اور مار کھائی، ربڑ کی گولیاں اس کو لگی ہیں، میں اس سے ملا ہوں اور اس نے مجھے دکھائے جو زخمات اس کو آئے ہیں۔ میڈیا والے ڈرامے بنا لیتے ہیں، جو زخمات اس کے وجود پہ ربڑ کی گولیوں سے لگے ہیں۔ تو لہذا میں نے یہ کہا کہ چیف منسٹر کو علیحدہ کریں، بیک اپ میں ہمیں سپورٹ دیں، ہم لوگ ہیں، ہم یہ احتجاج کر سکتے ہیں۔ اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی اس بات کی میں تائید کرتا ہوں، کمیٹی بنے، اسٹریٹجی بنائے، اور اس کے بعد جو ہے احتجاج ہو، تاکہ احتجاج اس طرح نہ ہو کہ علی امین خان کو اگر حادثہ پیش آ گیا تو دوسرا کوئی لیڈر ملے ہی نہیں، اور ڈی چوک پہ 70-80 ہزار ورکر موجود تھے، قیادت کوئی نہیں تھی۔ پاکستان میں اگر قانون پہ عمل درآمد ہو، مکافات عمل ہوتے ہیں۔ یہی مظاہر علی اکبر نقوی تھے جس نے مشرف کے لٹکائے جانے کی سزا کو کالعدم قرار دیا تھا، بلکہ سرے سے اس عدالت کو جو ہے وائٹ ڈکلیئر کیا۔ پھر ایک وقت آیا کہ مظاہر علی اکبر نقوی بڑے ہی تو اس کے احتشام سے، مطلب یہ ہے کہ بڑے بے عزت ہو کر، وہ بے آبرو ہو کر جو ہیں سپریم کورٹ سے نکالے گئے۔ یہ وہی تھا، کس کو یہ اگر ایک ڈکٹیٹر کو 5 کی سزا ہو جاتی تو ملک میں یہ جو ہم کہتے ہیں نا طاقتور طبقے اور طاقتور مقتدر اور مقتدر، کس چیز کے مقتدرہ ہیں؟ کوئی مقتدرہ نہیں ہے، آپ لوگوں اور ہم نے نفسیاتی ڈر کی وجہ سے ان کو بنایا ہوا ہے۔ تو مشرف کو سزا نہ دی گئی۔ یہ جو ڈوگر جیسے جج تھے اور افتخار چودھری جیسے جج، جنہوں نے قانون کی اینٹ سے اینٹ بجا دی،
آگے آنے والے ججوں نے ان کے جو عوامل اعمال تھے ان کو پروٹیکٹ کیا. چاہیے تو یہ تھا کہ ان کو کٹہرے میں جا کے کھڑا کرتے. افتخار چودھری کے بیٹے پہ ملک ریاض کی طرف سے کتنے اربوں روپے لینے کا الزام تھا, وہ کیس کدھر گیا؟ کوئی تفتیش ہوئی؟ تو لہذا اگر اس لیول کے لوگ جیل نہیں بھیجے جاتے ہیں, جج ہو, جرنیل ہو, یا کوئی بھی ٹاپ کا بیوروکریٹ ہو یا سیاستدان, تو ویسے ہی ادھر سے نکلتے ہیں دوسرے چلے جاتے ہیں, وہ نکلتے ہیں پھر ان کی باری آ جاتی ہے.